قرآن. حدیث یہ ہے کہ حضور نے فرمایا کہ یہ قرآن جو ہے یہ تمہارے حق میں دلیل ہے یا تمہارے خلاف؟ میرے اور آپ کے خلاف دلیل بن کر کھڑا ہوگا. اللہ یہ مجھے مانتے تھے, پڑھتے نہیں تھے. مجھے مانتے تھے کہ میں تیرا کلام ہوں, لیکن مجھے سمجھنے کے لیے عربی سیکھنے کو تیار نہیں تھے. مانتے تھے میں اللہ تیرا کلام ہوں, لیکن مجھ پر عمل نہیں کرتے تھے. تو یہ حجت بن جائے کہ نہیں میرے اور آپ کے خلاف؟ تو وہی بات یہاں پر ہے. علا آتا ہے کسی کی مخالفت کے لیے, اور لام آتا ہے کسی کے حق میں ہونے کے لیے. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, اور اللہ کا حق ہے لوگوں پر کہ وہ اس کے اس گھر کا حج کرے. حج کے لفظی معنی قصد کرنا ہے. حاجی وہ ہوتا ہے کہ جو قصد کر رہا ہے, جو واپس آ رہا ہے وہ حاجی نہیں ہوتا. یہ ہمارے یہاں جو لفظ استعمال ہوتا ہے یہ غلط ہے. یہ حاج جو ہے وہ در حقیقت ہے ان کے لیے آمین البیت الحرام. یہ اما یومو بھی آتا ہے اور حج یحجو بھی آتا ہے. یہ دونوں الفاظ آتے ہیں قصد کر. جو جا رہا ہے وہ حاجی ہے, جو کر کے واپس آ گیا وہ حاجی نہیں ہے. وہ تو حاجی اب دنیا کا, حاجی اپنے گھر کا ہے. وہ اپنے گھر کا قصد کر کے واپس جا رہا ہے تو وہ حاجی اللہ کے گھر کا نہیں ہے, بلکہ وہ اپنے گھر کا حاجی ہے اس وقت. البتہ جب جا رہے ہیں تب وہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کے گھر کا قصد کرتے ہوئے سفر کر رہے ہیں, تو وہ حاجی ہے. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, البتہ اس کے ساتھ یہ اضافہ لگا دیا, جو استطاعت رکھتا ہو اس کے راستے کی, یعنی اس کے سفر کے اخراجات پورے کر سکتا ہو, اور اپنے جو بھی لائبلٹیز ہیں, ڈیپینڈنٹس ہیں اپنے, ان کے اس غیر حاضری کے عرصے تک کے لیے بھی ان کے اخراجات وغیرہ دے کر جا سکتا ہو. یہ نہیں ہے کہ ان کو بالکل بے یار و مددگار چھوڑ کر چل دے, جو ہے پونجی لے کر اور حج کے لیے چلا جائے. نہیں, ان کا اپنا حق ہے, ان کی اپنی ایک ضرورت ہے کہ جو پوری ہونی چاہیے. اگر اتنا ہے اور نہ آپ پر کوئی قرض ہے نہ کسی کا دینا ہے آپ نے, اس اعتبار سے بھی آپ کا دامن صاف ہے, اور پھر اب آپ کے پاس اتنی رقم ہے کہ آپ حج کے اخراجات برداشت کر سکتے ہیں, تو اب آپ پر فرض ہو گیا حج. اور اگر یہ شکل نہیں ہے ان میں سے کوئی بھی, تو پھر حج فرض ہے ہی نہیں. اور یہ لوگ جو پیسے مانگ مانگ کر, چندے کر کے اور بھیک مانگ مانگ کر حج کرتے ہیں, یہ واقعتاً حج کو بدنام کرنے والے لوگ ہیں. وہاں پر بھی جا کر بدنام کرتے ہیں اور حج کو خراب کرتے ہیں. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, اور جو پھر کفر کرے گا تو اللہ تعالیٰ تو تمام جہانوں سے غنی ہے. اب یہ بڑا لطیف انداز ہے. یہاں کفر کس معنی میں آیا ہے؟ یعنی جو شخص حج کی استطاعت رکھنے کے باوجود اور کوئی مانع نہ ہونے کے باوجود حج نہیں کرتا, وہ گویا کہ ایک طرح کا کفر کرتا ہے. اس کے دو درجے ہیں. ایک تو یہ کہ کوئی شخص حج کو فرض سمجھے ہی نہ, تو وہ تو ہے ہی کافر, وہ تو غیر مسلم ہے, اس کے تو کفر کا فتویٰ بھی مفتی دے دے گا اگر حج کو وہ فرض سمجھتا ہی نہیں. ایک یہ کہ فرض تو سمجھتا ہے, کوتاہی یا نہیں کر رہا ہے, تب بھی یہ مانوی کفر یہ ہے, اس نے انکار تو کیا نہ اللہ کے حکم کا. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, تمام جہانوں سے بے نیاز اور بے پرواہ ہے. اب اس کے بعد دو آیات میں تو بڑی ہی پیشنیٹ پلی آ رہی ہے اہل کتاب سے, اور یہ اس سورہ مبارکہ میں دوسری مرتبہ آ رہی ہے. آیت نمبر 70-71 بھی اس سے پہلے آ چکی ہے, اور اس میں بھی وہی انداز تھا, بہت ہی جذباتی انداز میں. یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون, اے اہل کتاب کیا ہو گیا ہے تمہیں, تم کیوں اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہو جبکہ تم گواہ ہو کہ یہ اللہ کی آیات ہیں. یا اہل الکتاب لم تلبسون بالحق بالباطل وتکتمون الحق وانتم تعلمون, اہل کتاب تمہیں کیا ہو گیا ہے, کیوں تم حق کے اوپر لبادہ چڑھا رہے ہو, ملمہ چڑھا رہے ہو باطل کا, اور ہماری آیات کا اور حق کا انکار کر رہے ہو جانتے بوجھتے ہوئے. قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ, کہیے اے نبی اے کتاب والو کیا ہو گیا ہے تمہیں, کیوں تم انکار کرتے ہو اللہ کی آیات کا. واللہ شہید علی ما تعملون, اس میں تھوڑی سی دھمکی کا پہلو بھی آ گیا ہے, اللہ گواہ ہے اس پر جو کچھ تم کر رہے ہو. اللہ جانتا ہے کہ تم دل میں مان چکے ہو کہ محمد اللہ کے نبی ہیں, رسول ہیں, نبی آخر الزمان ہیں. اللہ جانتا ہے, اللہ جانتا ہے کہ تم مان چکے ہو دل میں کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, اور تم نہیں مان رہے ہو, زبان سے اقرار نہیں کر رہے ہو. تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو. قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن سبیل اللہ من آمن تبغونها عوجا وانتم شهداء, کہیے اے اہل کتاب تمہیں کیا ہو گیا ہے, کیوں اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہو. لم تصدون عن سبیل اللہ, کیوں خود بھی رکے ہوئے ہو, خود بھی محروم ہو, اور ہم تو ڈوبے ہیں سنم, تم کو بھی لے ڈوبیں گے. تم اپنے اسی جذبے کے تحت جو ہے ان مسلمانوں کو جو ایمان لے آئے ہیں انہیں بھی چاہتے ہو کہ کھینچ کر تمہیں واپس وہ ان کو لے جائیں اللہ اپنے اسی سابق دین میں. قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن سبیل اللہ من آمنا تبغونها عوجا,
جو ایمان لے آتا ہے تم چاہتے ہو اس کے لیے کوئی کجی پیدا کرو، کسی طرح کا شک و شبہ پیدا کر دو، کوئی دل میں وسوسہ پیدا کر دو، کوئی ڈال دو اس کے دل میں کوئی بات جس سے کہ پھر وہ واپس آنے والے بن جائیں۔ وانتم شہداء، حالانکہ تم جانتے ہو، یہ ہے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا، تم جانتے ہو کہ یہ محمد اللہ کے رسول ہیں اور یہ دین حق ہے جو محمد پیش کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، پھر وہی دھمکی کا انداز، اور دیکھو اللہ غافل نہیں ہے اس سے جو کچھ کہ تم کر رہے ہو۔ اب آخری دو آیات میں خطاب ہے اہل ایمان سے کہ یہ جو کشاکش ہے اور یہ جو یہودی اور نصارا اس کوشش میں ہے کہ تمہیں واپس پھیر کر لے جائیں، چاہے وہ اپنے دین میں لے جائیں اور چاہے تمہارے سابقہ دین میں چلے جاؤ، اس پر بھی راضی ہیں وہ، کہ وہی مشرکانہ اوہام اور وہی مشرکانہ جو ہے عقائد تم اختیار کر لو، لیکن بہرحال محمد سے انہیں قد ہے، ضد ہے، دشمنی ہے، بغض ہے، وہ چاہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم و فدا و آباؤنا و امہاتنا، کہ ان سے تمہارا دامن جو ہے وہ کس طریقے سے علیحدہ کر دیں۔ اب یہ بھی دیکھیے، ایک اور نوٹ کر لیجئے پوائنٹ، کہ یہ بھی قرآن مجید میں سورہ بقرہ سورہ آل عمران کے مابین مشابہت والے نکات میں ہے، وہاں بھی جو پہلے 18 رکوع ہیں ان میں خطاب ہے سارا یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل، سوائے ایک آیت کے، غالباً وہ 14 رکوع ہے جس کی پہلی آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا ولکن قولوا انظرنا، اے مسلمانوں دیکھو یہ شرارت کرتے ہیں یہودی، تم راعنا کہتے ہو، یہ راعینا کہہ کر اور حضور کے لیے توہین کا پہلو نکال لیتے ہیں، راعنا ذرا ہمارا لحاظ کیجئے، ہماری رعایت فرمائیے، آپ ذرا بات دوبارہ فرما دیجئے۔ اب ظاہر بات ہے کہ حضور اگر ادھر رخ کر کے گفتگو کر رہے تو ادھر والے نہیں سمجھ پائے ہیں، راعنا اے حضور ذرا ہماری طرف بھی توجہ فرمائیں، ہمیں دوبارہ یہ بات بتا دیں۔ تو یہ ان کا ایک مجلسی کلمہ تھا، جیسے آپ کے یہاں انگریزی میں ایکسکیوز می، اب ایکسکیوز می وہ نہ معلوم کس کس جگہ پر استعمال کر دیتے ہیں، وہ ایک ان کا کلام کا انداز ہے، اسی طرح کا راعنا تھا، تو انہوں نے اس کو راعنا کہنا شروع کر دیا، اے ہمارے چرواہے، اور جب کسی نے کہا یہ کیا کہا تم نے، میں تو راعنا کہا تھا جناب، یہ تو کوئی آپ کے اپنے دماغ میں خلل معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے کہہ دیا راعنا، سن لیا، میں نے تو راعنا کہا تھا، آپ نے راعنا سنا ہے تو قصور آپ کے کان کا ہے میرا نہیں۔ تو اسی طرح کا معاملہ یہ تھا کہ یہاں پر بھی اب کہا جا رہا ہے، یہ ایک ہی مقام ہے جس میں کہ گفتگو ہو رہی ہے اس پورے حصے کے اندر، یا ایھا الذین آمنوا سے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین، اے ایمان والو اگر تم اطاعت کرو گے ان لوگوں میں سے کسی کی کہ جن کو کتاب دی گئی تھی، فریقا من الذین اوتوا الکتاب، جنہیں کتاب دی گئی تھی ان کے دو فریق موجود تھے وہاں، یہودی نصرانی، یا یہ کہ ان کے مختلف طبقات تھے، ان کے میں سے کسی کی بھی اگر تم نے پیروی کر لی اور کسی کی بھی بات مان لی، یردوکم وہ لوٹا کے لے جائیں گے تمہیں، بعد ایمانکم کافرین تمہارے ایمان لانے کے بعد کافر بنا کر لے جائیں گے، تمہیں مرتد کر دیں گے، تمہارے دین سے تمہیں بچلا دیں گے۔ وکیف تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ، اب یہ بھی ایک بڑا لطیف انداز ہے مسلمانوں کو سمجھانے کا اور ان کو اس راستے کی طرف توجہ سے روکنے کا، کیسے ہو سکتا ہے کہ تم کفر کرو، تمہارے تو شایع نشان نہیں ہے، بالکل تمہارے لیے یہ چیز جو ہے کسی بھی درجے میں مناسبت رکھنے والی نہیں ہے، کیف تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ وفیکم رسول، تمہارے مابین تو اللہ کے رسول موجود ہیں اور تمہیں تو اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جا رہی ہے، صبح و شام سنائی جا رہی ہے، تم نماز پڑھتے ہو محمد کے پیچھے صلی اللہ علیہ وسلم، تو اگر فجر کی نماز پڑھ رہے ہو تو کتنی اس میں طویل قرات ہو رہی ہے، پھر مغرب اور عشاء، اب ظہر میں اور عصر میں تو ظاہر بات ہے کہ وہ خاموش ہوتا ہے تو امام جو ہے وہ اپنے طور پر پڑھتا ہے تو آدمی نہیں سنتا، لیکن صبح و شام تو تلاوت ہو رہی ہے مغرب میں اور عشاء میں، اور ہماری طرح کی تلاوتیں چھوٹی نہیں ہوتی تھی، حضور کی تو مغرب کی نماز میں بھی تلاوت جو ہے کافی طویل ہوتی تھی، ہمارے ہاں تو مغرب کی نماز میں تو ہم نے آخری پارے کی چھوٹی چھوٹی صورتیں رکھی ہوئی ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہاں تو قرآت طویل ہوتی تھی، فجر کی قرآت تو بہت طویل ہوتی تھی، تو اس حوالے سے تتلا علیکم آیات، باقی بھی ہر موقع پر جب بھی موقع ہوتا تھا حضور قرآن مجید پڑھ کر سناتے تھے، خطبہ جمعہ ہوتا تھا تو کانا یقرأ آیات من القرآن ویذکر الناس، خطبہ جمعہ میں حضور کیا کرتے تھے قرآن مجید کی آیات پڑھ کر سناتے تھے اور اسی کے حوالے سے تذکیر کرتے تھے، یاد دہانی کراتے تھے۔ کیف تکفرون، کیسے ممکن ہے کہ تم کفر کرو، یعنی ہرگز نہ ان کی طرف توجہ دو، ہرگز ان کی طرف دھیان نہ کرو، ہرگز ان کی بات نہ سنو، ڈونٹ لینڈ این ایئر ٹو دیم، اس لیے کہ اگر تم نے اپنا کان جو ہے ذرا ان کی طرف لگا دیا تو ہو سکتا ہے وہ تمہیں پھر کے لے جائیں، اس لیے کہ ہر شخص کی علمی صلاحیت اور استعداد اتنی نہیں ہوتی، ہر شخص کا ایمان اتنا پختہ نہیں ہوتا،
کچھ ابھی تازہ تازہ ایمان لائے ہیں، ابھی مدنی دور ہے، شروع شروع کے اندر لوگ ایمان لائے ہیں مدینے کے لوگ، ابھی ان کے ہاں وہ بہت سے لوگ ہیں بڑے جازم ہیں بڑے پختہ بھی ہیں، لیکن کچھ لوگ کچے بھی ہیں. اگر تم نے ان کی باتوں پر توجہ دینی شروع کر دی اور ان کو مخلص سمجھتے ہوئے ان کی باتیں سننا شروع کر دی تو ہو سکتا ہے وہ تمہیں پچھلا دے. وہ کیف تکفرون وانتم تتلى علیکم آیات اللہ وفیکم رسولہ، کیسے ممکن ہے کہ تم جو ہے کفر کرو جبکہ تمہیں اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جا رہی ہیں اور تمہارے مابین اللہ کے رسول موجود ہیں. وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور جو کوئی بھی چمٹ جائے اللہ کے ساتھ، جو پناہ میں آ جائے اللہ کی، اصل میں عصمت کہتے ہیں حفاظت، عصمت و حفاظت، عصمت و عفت، عورت کی جو ہے خاص طور پر اس کی پاک دامنی جو ہے اس کے لیے لفظ عصمت آتا ہے. لیکن عصم کا معنی کیا ہے؟ عاصم، جبکہ حضرت نوح نے کہا تھا اپنے بیٹے سے، اس کو جب دیکھا تھا کنعان کو کہ ڈوبنے لگا ہے تو کہا تھا کہ اب بچے میرے بیٹے آ جا، اب بھی سوار ہو جا ہماری کشتی میں اور تو کافروں کے ساتھ نہ رہے. انہوں نے کہا ساوی الا جبل یعصمنی من الماء، نہیں نہیں ابا جان آپ فکر نہ کریں، میں ابھی پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا وہ مجھے بچا لے گا اس طوفان سے. یعصمنی عصم کے معنی بچا لے گا. جواب میں حضرت انہوں نے کہا یا لا عاصم اليوم من امر ربی الا من رحیم، آج کوئی نہیں ہے اللہ کے حکم سے کسی کو بچانے والا سوائے اس کے جس پر اللہ تعالیٰ ہی کی رحمت ہو جائے. تو عصمت کے معنی حفاظت کے ہیں. باب افتعال آئے گا اعتصام، تو اپنے لیے حفاظت حاصل کرنا. آپ کسی کی پناہ میں چلے گئے ہیں، جیسے کوئی بچے کو اگر کوئی اندیشہ ہے، کوئی خوف کسی نے ڈرا دیا، بھاگے گا اور ماں کے ساتھ چمٹ جائے گا. وہ ماں کی گود میں پہنچ گیا، ماں کی چھاتی سے چمٹ گیا، وہ سمجھتا ہے کہ میں تو اب آ گیا ہوں کسی بڑی پناہ گاہ کے اندر. چاہے کہ کوئی درندہ صفت انسان آگے بڑھے اور اس بچے کو ماں کی گود سے کھینچے، نکالے، اچھالے اور کسی برچھے کے اندر پھرو دے تو ہو جائے گا. لیکن بچہ ماں کی گود میں آ کر سمجھتا ہے کہ میں محفوظ ہو گیا، میں قلعے میں آ گیا ہوں، میری حفاظت اب ہو جائے گی. یہ ہے اعتصام، اپنی حفاظت کے لیے کسی کے دامن میں آ جانا. تو فرمایا وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ، جو اللہ کی حفاظت میں آ جائے، جو اللہ سے چمٹ جائے، فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، تو اس کی تو ہدایت ہو گئی ہے سیدھے راستے کی طرف. Marriage or divorce? What's Islamic rule? Divorce. Solution or problem? Joint family system. Heaven or hell? Big fatty disease. You choose. Beauty. Wealth. Family status. Virtue. Decide what you want. Decide your choice. Be sad or be happy. It's your choice. Join Dr. Zakir Naik in Better Half or Bitter Half. Har Sanichar, Raat 8 Baje aur Dobara Subah 10 Baje, India mein. Peace TV Urdu par. تعلیم سے کٹ جانا، کٹ جانا تہذیب سے ہٹ جانا، ہٹ جانا قوموں کی تباہی کے اسباب، یہی تو ہے. جن باتوں سے اللہ تعالیٰ روکتا ہے ان سے وہ باز نہیں، باز نہیں. بنیادی اصولوں سے دوری، عمل صالح سے فرار، گمراہیوں سے نسبت، رسولوں کی دعوت کو قبول نہیں کرتے، یہ ہے تکذیب کا راستہ. شیخ حافظ سلام الدین یوسف، اس کا نتیجہ پھر بالآخر پھر یہ ہوتا ہے کہ تباہی ان کا مقدر بن جاتی ہے. جانیے کیسے ہو جاتی ہیں قومیں برباد جب کرتی ہیں بد عملیوں کا انتخاب، قوموں کی تباہی کے اسباب. اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. ورتل القرآن. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون
وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ یہ سورہ آل عمران کا 11واں رکوع ہے, اور اگرچہ اس کی ابتدائی 3 آیات کا میں تفصیل کے ساتھ درس دے چکا ہوں, تو بقیہ رکوع کے مضامین کی مناسبت سے پہلی ان 3 آیات پر بھی اجمالاً گفتگو ضروری ہے. تمہیداً یہ بات دوبارہ نوٹ کر لیجئے کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران جو آپس میں جوڑے کی شکل میں ہیں, انہیں بہنیں بھی آپ کہہ سکتے ہیں, دونوں کا معاملہ یہ ہے کہ دونوں کے تقریباً برابر برابر نصف نصف دو دو حصے ہیں. پہلے حصے میں اہل کتاب سے خطاب, جو کہ سورہ بقرہ میں بنی اسرائیل سے ہے, یہود سے ہے, اور سورہ آل عمران میں نصارہ سے ہے, جو ہم پڑھ چکے ہیں. دونوں صورتوں کے جو دوسرے حصے ہیں, سورہ بقرہ کا بھی نصف ثانی اور سورہ آل عمران کا بھی نصف ثانی, اس میں خطاب ہے امت مسلمہ سے. اور آپ دیکھیں گے کہ دونوں جگہ پر یا ایھا الذین آمنوا سے خطاب ہوتا ہے, 19واں رکوع ہے سورہ بقرہ کا. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. یہ 5 آیات ہیں. یہ تمہید ہے خطاب بے امت مسلمہ سے سورہ بقرہ میں. یہاں آپ دیکھیں گے کہ تقریباً حجم تو اس سے بھی کچھ بڑا ہی ہے, لیکن آیات 3 ہیں. سورہ آل عمران میں یہ 3 آیات اسی کے مقام پر آ رہی ہیں کہ جب خطاب امت مسلمہ شروع ہو رہا ہے تو آغاز میں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اب اس میں جو ایک اور قابل ذکر بات ہے وہ یہ ہے, ان دونوں صورتوں میں, سورہ بقرہ میں اس 19ویں رکوع سے ایک رکوع قبل, اور سورہ آل عمران میں اس 11ویں رکوع سے جو اگلا رکوع آ رہا ہے 12ویں رکوع میں, امت مسلمہ کی غرض تاسیس بیان ہوئی ہے. تو اس اعتبار سے بڑا اہم سوال ہے کہ ایک امت, اور امت کے لفظی معنی کیا ہے, ہم مقصد لوگوں کا اجتماع, جمعیت. اما یا امو کہتے ہیں ارادہ کرنا, قصد کرنا. آمین البیت الحرام, وہ حاجی حضرات جو جا رہے ہوتے ہیں بیت اللہ کی طرف, کوئی ہندوستان سے چل رہا ہے, کوئی پاکستان سے روانہ ہو رہا ہے, کوئی امریکہ سے آ رہا ہے, کوئی یورپ سے آ رہا ہے, کوئی افریقہ سے آ رہا ہے, یہ سب کیا ہے, آمین البیت الحرام. یہ اللہ تعالیٰ کے اس محترم گھر کی طرف قصد کرنے والے ہیں, جا رہے ہیں. تو اما یا امو, اسی سے لفظ بنا ہے امام. امام وہ ہے جس کی پیروی کی جاتی ہے, جس کا کہ گویا کہ آپ قصد کر رہے ہیں کہ جو کچھ وہ کرے گا وہی ہم کریں گے, جو وہ حکم دے گا وہ ہم بجا لائیں گے. اسی لیے ایک شاہراہ کو بھی امام کہتے ہیں, بے امام مبین, کہ یہ جو قوم ثبوت کے مسکن تھے اور پھر اس کے بعد جو ہے قوم مدین کے, اور پھر یہ عمورہ اور صدوم کی بستیاں, یہ ایک شاہراہ پر واقع ہوئی تھی کہ جو شام سے یمن تک جو ہے ایک تجارتی قافلے کی گزرگاہ تھی. تو وہ شاہراہ جو ہے اس کو بھی آدمی فالو کرتا ہے, پیچھے پیچھے چلتا ہے, اس راستے کے اوپر پڑ رہا ہوتا ہے, اس کا ارادہ اس نے کیا ہوتا ہے. تو امہ جو ہے اس لفظ سے بنا ہے. امت کا معنی ہوں گے ہم مقصد لوگ, لیکن یہ کہ وہ مقصد ہے کیا, یہ امت مسلمہ, امت محمد, سابقہ امت مسلمہ, امت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, یہ آخر ان کا مقصد کیا ہے. تو اس مقصد کو معین کیا گیا ہے سورہ بقرہ میں بھی اور سورہ آل عمران میں بھی.
سورہ بقرہ میں فرمایا گیا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّتًا وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور اسی طرح ہم نے تمہیں ایک درمیانی امت بنا دیا ہے تاکہ تم گواہی دو پوری نوع انسانی پر، اور ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دے تم پر، اور پر سے مراد ہے خلاف، یعنی حضور تمہارے خلاف گواہی دیں گے کہ اے اللہ تیرا جو دین مجھ تک آیا تھا جبرائیل کی وساطت سے علیہ الصلوۃ والسلام وہ میں نے ان لوگوں کو پہنچا دیا تھا. اب یہ ذمہ دار ہیں، یہ رسپانسیبل ہیں، یہ جواب دے. یہ اگنورنس پلیڈ نہیں کر سکتے، یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں تو پتہ نہیں تھا، ہمیں تو معلوم نہیں تھا، ہم تک تو بات پہنچائی نہیں گئی. جیسے کہ سورہ نساء میں ہم دیکھیں گے کہ انبیاء اور رسول کی بعثت کا مقصد بیان ہوا ہے، لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، تاکہ رسولوں کی آمد کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے محاسبے کے مقابلے میں کوئی عذر اور کوئی حجت باقی نہ رہ جائے. تو اس کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء اور رسول بھیجتا رہا، اور وہ گواہی دیں گے قیامت کے دن کھڑے ہو کر. اسی سورہ نساء میں نقشہ کھینچا گیا ہے فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، جس پر کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے تھے. کیا ہوگا اس دن، کیا بیتے گی اس دن، جس دن کہ ہم ہر امت پر ایک گواہ کھڑا کریں گے اس کے خلاف، پروزیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے، سرکاری گواہ کی حیثیت سے، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو ہم کھڑا کریں گے ان کے خلاف گواہ بنا کر. تو اس پر حضور کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے. اس حوالے سے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، ہم نے تمہیں درمیانی امت بنا دیا ہے، اور درمیانی امت سے مراد یہ سورہ حج کے آخری رکوع سے بات واضح ہو جاتی ہے کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور پوری نوع انسانی کے مابین لنک کی حیثیت اس امت کو حاصل ہے. جیسے کہ دو لنکس ہیں ہمیشہ سے جو چلے آ رہے ہیں نبوت اور رسالت کے ضمن میں، ایک رسول ملک، ایک رسول بشر. رسول ملک جبرائیل، اس نے اللہ سے تلقی کی، اللہ سے حاصل کی وحی، اور پہنچا دیا رسول بشر محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. اور رسول بشر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے جبرائیل سے حاصل کیا اور پہنچا دیا اپنی امت کو. اب اسی طریقے سے سابقہ انبیاء کا معاملہ رہا. یہ دو جو لنکس ہیں سورہ حج میں بیان کیا گیا، اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ چن لیتا ہے، پسند کر لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی، اپنے ایلچی اور انسانوں میں سے بھی. اور اس کے بعد آخری آیت سورہ مبارکہ کی یہ ہے کہ وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ ہو اجتباکم، اب تم چن لیے گئے ہو اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب تمہارا انتخاب ہو گیا ہے کہ اب تم ایک نیکسٹ کڑی بنو گے. کہ اللہ سے جبرائیل لائے ہیں، جبرائیل نے محمد کو پہنچایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم علیہ الصلوۃ والسلام، محمد نے تمہیں پہنچا دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اب تمہارا کام یہ ہے کہ بقیہ پوری نوع انسانی تک اس کو پہنچاؤ. تو یہ تیسری کڑی ہے جو اس سلسلہ رسالت کے اندر ایڈ کی گئی.